اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں چاہے وہ اسائنمنٹ جی ٹی بیز یا کوئی سے ریلیٹڈ ہوں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں تو آپ ان کو ایز این آئیڈیا کنسیڈر کیا کریں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS403 ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے ریووک از آ فل ان دی بلینک اسٹیٹمنٹ اس میں ڈیٹا ڈیفینیشن ہے کنٹرول ایکسیس ہے ڈیٹا مینیپولیشن ہے اور ڈیٹا ڈسکرپشن ہے تو ریووک کی جو کمانڈ ہے وہ بیسیکلی کنٹرول ایکسیس کے لیے یوز کی جاتی ہے مطلب سیکنڈ والا جو آپشن ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی دی لاگ فائل از آلسو کالڈ فل ان دی بلینکس نان ٹرانزیکشن فائل ٹرانزیکشن فائل ٹیمپریری فائل اور ہیش فائل تو جو ہمارے لاگز ہوتے ہیں وہ ٹرانزیکشن فائل مطلب ان کو لاگ فائل بھی کہا جاتا ہے اور ٹرانزیکشن فائل بھی کہا جاتا ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی کنسیڈر اے ٹیبل نیم ایڈ ای ایم پی امپلائی ہیونگ فیلڈ ای ایم پی نیم ای ایم پی آئی ڈی ہے ایج ہے سیلری ہے وچ آف دا فالوئنگ از ٹرو if the following SQL command tries to execute select static from employee where employee name is equal to Ali the statement has syntax error کہ اس میں syntax error ہے یہ تو غلط ہے اس میں کوئی syntax error نہیں ہے the statement only display the employee ID those employee who have whose name is Ali ہمیں وہ نام دکھایا جس کا امپلائی آئی ڈی اور علی وہ مطلب میچ کرتا ہو یہ بھی غلط ہے دا اسٹیٹمنٹ ڈسپلے دی انٹری فیلڈ فرام امپلائی ان وچ دا امپلائی نیم از علی اور لاسٹ میں ہے دا اسٹیٹمنٹ مسٹ ہیو آرڈر بائی کلاس تو تھرڈ والا جو ہے دا اسٹیٹمنٹ ڈسپلے دی انٹری فیلڈ فرام دی امپلائی فیلڈ امپلائی ٹیبل ان وچ دا امپلائی نیم از اکول ٹو علی کے ہمارے جتنے بھی امپلائی ہیں جن کا نام علی یا جن کے نام میں علی آتا ہے وہ اس کو دکھائے گا تو تھرڈ والی جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی گرانٹ بلانگ ٹو وچ ٹائپ آف ایس کیو ایل کمانڈ اس میں ڈی ایم ایل ہے ڈی ڈی ایل ہے ڈی سی ایل ہے اور ڈی کیو ایل ہے تو جو ہماری گرانٹ کمانڈ ہے اور ریووک کمانڈ ہے یہ مطلب دونوں ہی ڈی سی ایل میں مطلب فال کرتی ہیں تو تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ایٹ وچ ڈیزائن لیول ڈی نارملائزیشن ول ٹیک پلیس اس میں کنسیپچوئل ڈیزائن ہے لاجیکل ڈیزائن ہے فزیکل ڈیزائن ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو میں نے جو ہے اس کا تھرڈ آپشن مطلب لگایا ہے فزیکل ڈیزائن تو فزیکل ڈیزائن جو ہے وہ آئی تھنک کہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی اپ ڈیٹ کمانڈ بلانگ ٹو وچ ٹائپ آف کلاسیفیکیشن اس میں ڈی ایم ایل ہے ڈی ڈی ایل ہے ڈی سی ایل ہے اور ڈی کیو ایل ہے تو اپ ڈیٹ کمانڈ جو ہے وہ ہماری ڈی ایم ایل مطلب ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج کے اندر آتی ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ڈی ایم ایل اسٹینڈ فار ڈائنامک ماڈلنگ لینگویج ہے ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج ہے ڈیٹا مینجمنٹ لینگویج ہے ڈیٹا ماڈلنگ لینگویج ہے تو ڈی ایم ایل جو ہے وہ ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج آتا ہے تو اس لیے ہمارا جو سیکنڈ والا ہے وہ اس سوال کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ ڈی ایم ایل کمانڈ کہ کون سی ایسی کمانڈ ہے جو ڈی ایم ایل نہیں ہے مطلب ڈیٹا مینیپولیشن لینگویج کے اندر نہیں آتی اس میں سلیکٹ ہے اپ ڈیٹ ہے ڈیلیٹ ہے اور ٹرنکیٹ ہے سلیکٹ اپ ڈیٹ ڈیلیٹ یہ جو ہیں یہ تینوں جو ہیں ڈی ایم ایل کمانڈ ہیں اور لاسٹ میں جو ٹرنکیٹ ہے وہ ہماری ڈی ایم ایل کمانڈ نہیں ہے تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی سیکنڈ آف دا جنرل ایکٹیویٹیز وچ آر پرفارمڈ ڈیورنگ دی ڈیولپمنٹ آف فل ان دی بلینکس ڈیٹا ان پٹ پروگرامز ایڈیٹنگ ڈسپلئنگ پروسیسنگ ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز اینڈ رپورٹ اس میں اپلیکیشن پروگرام ہے ہارڈ ویئر پروگرام ہے مائکرو کرنل پروگرام ہے اور ڈیٹا بیس پروگرام ہے تو اس میں جو فرسٹ والا ہے اپلیکیشن پروگرام اس کے اندر یہ ساری چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں ایڈیٹنگ بھی ڈسپلئنگ بھی اور
प्रोसेसिंग रिपोर्ट्स भी। तो फर्स्ट वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है। लास्ट क्वेश्चन है जी 10 नंबर वा, विच ऑफ द फॉलोइंग एसक्यूएल कमांड यूज टू कंट्रोल एक्सेस टू द डेटा एंड द डेटाबेस, कि कौन सी कमांड जो है वो कंट्रोल करती है डेटाबेस को एक्सेस करने में और डेटाबेस को कंट्रोल करने में। इसमें ग्रांट है, रिवोक है, और हमारे पास बोथ ग्रांट एंड रिवोक है और सेलेक्ट है। तो हमारी जो दोनों कमांड हैं ग्रांट एंड रिवोक, ये दोनों कमांड जो हैं वो हमारी उसको कंट्रोल करती हैं डेटा एक्सेस को। तो इसलिए बोथ ऑप्शन वाला मतलब थर्ड वाला जो है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा क्विज CS403 डेटाबेस मैनेजमेंट का। मोफिन भाई का चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com देखते रहिए। वहाँ पे मैंने फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया है। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।